السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ کفا وسلام العباد الذین اصطفا. اما بعد, محترم ناظرین اکرام, آج کی نشست کا موضوع ہے مت بھید ہو من بھید نہ ہو. ایک دوسرے کا احترام کریں, شیشہ پلائی ہوئی دیوار بن کے رہیں, ایک دوسرے پر کیچڑ نہ اچھالیں. میرے بھائیو, کرونا وائرس سے پوری دنیا متاثر ہے. دیکھ لیجئے, مسئلے مسائل میں کچھ چیزیں ہمارے سامنے آتی ہے, تو اگر کسی مسلک والے کو پسند نہ آئے تو کیا اس کے خلاف ویڈیو بنانا, گالی بات دینا صحیح ہے کیا؟ ایسی مشکل گھڑی میں ہمیں اور آپ کو ایک رہنا ہے, ایک دوسرے کی عزت کرنی ہے, احترام کرنا ہے. فقہی مسائل ہیں بھائی, رائے الگ ہو سکتی ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم سلام کلام ہی بند کر دیں. پیار محبت کے ساتھ رہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مومنوں کی مثال دیتے ہوئے کہا, صحیح مسلم کتاب البر وصلہ کتاب نمبر 45 حدیث نمبر 2586, مثل المؤمنین فی توادہم و تراحمہم و تعاطفہم مثل الجسد اذا اشتکى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. مومنوں کی مثال آپس میں پیار کرنے میں, رحم کرنے میں, ایک دوسرے سے محبت کرنے میں ایک جسم کی طرح ہے کہ اگر جسم کو کہیں بھی تکلیف و بخار لگ جائے تو پورا جسم بخار میں آ جاتا ہے, تکلیف محسوس ہوتی ہے. اس لیے ایسے موقع پر اور ہمیشہ ہی شیشہ پلائی ہوئی دیوار بن کے رہیں. ایک اور حدیث ہے, سنن ترمذی کتاب البر وصلہ حدیث نمبر 2032, حسن روایت ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, یاد رکھیے گا, ایک مومن کا احترام بہت ضروری ہے. ایک مومن کا احترام خانہ کعبہ سے بھی بڑھ کر ہے. اس لیے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, ما اعظم کی و اعظم حرمت کی والمؤمن اعظم حرمت عند اللہ من کی. اے کعبہ, تو کتنا عظیم ہے, تیری حرمت کتنی عظیم ہے, لیکن ایک مومن کی عزت اللہ کے نزدیک تجھ سے بھی زیادہ اہم ہے. اس لیے اللہ کے واسطے ایک دوسرے کا احترام کیجئے, گالی بات مت دیجئے. کوئی چیز نہ سمجھ میں آئے, فقہی مسائل ہے, لیکن گالی سے بات کرنا, ایک دوسرے کی بے عزتی کرنا صحیح نہیں ہے. اللہ ہم سب کو ایک بنا دے, نیک بنا دے. منفعت ایک ہے اس قوم کی, نقصان بھی ایک. منفعت ایک ہے اس قوم کی, نقصان بھی ایک. ایک ہی سب کا نبی, دین بھی, ایمان بھی ایک, حرم پاک بھی, اللہ بھی, قرآن بھی ایک. کچھ بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ایک. فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں جاتے ہیں, کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں. یہ تو سید بھی ہو, مرزا بھی ہو, افغان بھی ہو, تم سبھی کچھ ہو, بتاؤ تو مسلمان بھی ہو. اللہ ہم سب کو ایک بنا دے, نیک بنا دے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.